جمعیت علماء نہیں ہوگی تو بھئی یہی حشر ہوگا آپ کا. کیا طاقت آپ؟ میری طاقت اسلحہ نہیں ہے, میری طاقت ڈنڈا نہیں ہے, میری طاقت سیاسی قوت ہے, میری طاقت پارلیمانی قوت ہے, میری طاقت ووٹ کی قوت ہے. جب میں آپ کی سرزمین پر آپ کے عقیدے کی جنگ لڑوں گا تو پھر میرا آپ پر حق ہوگا کہ آپ میری طاقت کو بڑھائے وہاں پر. آپ کام کریں اس کے اوپر. آپ طاقت بھی نہیں دے رہے, آپ ووٹ بھی نہیں دے رہے, آپ مجھے اسمبلی میں نمائندگی بھی نہیں دے رہے, اور پھر آپ مجھ سے توقع رکھتے ہیں کہ میں ملک میں انقلاب لے آؤں گا. اس طرح تو نہیں ہوگا. پھر تو تدریجی عمل ہے, تدریجی عمل ہے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ, تمہارے اندر ایک جماعت ہونی چاہیے. شروع کہاں سے کرے؟ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, شروع دعوت سے کرے. منتہا کیا ہو؟ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی ہم نے ایک ایسا عاجزانہ گفتگو بنا دیا اس کو. یا اللہ, مجھے حیرت ہوتی ہے, آپ نے معروف کا لفظ استعمال کیا ہے, آپ نے منکر کا لفظ استعمال کیا ہے, آپ نے معروف کے لیے امر کا لفظ استعمال کیا ہے, آپ نے منکر کے لیے نہی کا لفظ استعمال کیا ہے. یہ امر اور نہی کے دو الفاظ اگر قرآن کے معیار پر اور اس میزان پر ہم پرکھیں گے تو کیا اس کا معنی التجا کرنا ہوگا, درخواست کرنا ہوگا, واعظ و نصیحت کرنی ہوگی؟ پھر امر کا معنی امر ہے, اور امر کے برابر کی آپ کے پاس طاقت بھی ہونی چاہیے, ورنہ امر بالمعروف کی بات مت کیا کرو, پھر دعوت الخیر کی بات کرو بس. صرف پھر دعوت کے مرحلے میں ساری زندگی گزارو, آگے مت بڑھو کہ آپ امر بالمعروف کی بھی قابل ہو جائیں اور نہیں عن المنکر کی بھی قابل ہو جائیں. پھر وہ طاقت استعمال کرنی, اس طاقت پہ آنا ہوگا. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده, تو یدی ہی کی طاقت تو ہو آپ کے اندر. وإن لم يصدف بلسانه, یہ ہے دعوت کا مرحلہ. اور آخری مرحلہ دل سے برا ماننا, جاؤ بھاڑ میں ادھر گھر پہ بیٹھ جاؤ, بس دل سے برا مان رہے ہو, مشکل سے ایمان بچا رہے ہو. تو بنیاد آپ کی بڑھتی ہے دعوت سے, اور دعوت کے اصول آپ کو شریعت اللہ نے خود بتلا دیے کہ ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. دانائی کے ساتھ لوگوں کو بلاؤ, حکمت عملی بناؤ, اسٹریٹجی بناؤ, کس طرح آپ اپنے پروگرام کی طرف لوگوں کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں, متوجہ کر سکتے ہیں. شائستہ انداز گفتگو ہو, دلیل کی بنیاد پر بات کرو, ڈنڈے اور بندوق کی بنیاد پر مسئلہ حل نہیں کر سکتی, خون بہا سکتی ہے, جذبات کی تسکین کر سکتی ہے.